कम से कम 10 तरह की जज्बाती कैफियत डेवलपमेंट में जाएगी स्टार्टेड फ्रॉम 4 सितंबर। बेरोजगार टॉरियंस अपने रोजगार के लिए कुछ नई अपॉर्चुनिटीज महसूस कर सकते हैं, अचीव कर सकते हैं या क्रिएट कर सकते हैं। उन सब में एक तेजी आएगी। आप उन चीज़ों को अपना लेंगे जो आपके लिए मुफीद हैं एंड उन चीज़ों से किनारा कश होने लगेंगे जिन चीज़ों से आपका या तो टाइम किल होता था या ज़हन मुंतशिर हुआ करता था। अस्सलाम वालेकुम टॉरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस के साथ। निज़ाम शमसी में 2 सितंबर से 8 सितंबर तक जो कुछ दिन सामने आएंगे उनमें 2 बड़े न्यू इवेंट्स हैं। पिछले इवेंट्स जो 28 अगस्त को मरकरी डायरेक्ट हुआ, 29 तारीख को वीनस लिब्रा एंगल पर गया, ये गैर मामूली थे एंड उसी की वजह से टॉरियन नेचर को काफ़ी अफादियत मिलना शुरू हो गई। उनकी नेचुरल एबिलिटी डेवलपमेंट, उनकी इमोशनल सेटिस्फैक्शंस, उनकी रिलेशनशिप अचीवमेंट्स, उनके न्यू प्लान्स, ये सब तो पॉजिटिव हुए। इस हफ्ते जो 2 नए इवेंट्स हैं वो मज़ीद फ्यूलिंग करेंगे आपके मामलात ज़िंदगी में, आपकी रेशियो ऑफ सक्सेस डेवलपमेंट में, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ाने में। पहला इवेंट छोटा है, चांद होगा रबीउल अव्वल का 4 सितंबर को। पाकिस्तान में एक आध दिन बाद होता है एंड आपके लिए वो चांद 5th एंगल पर होगा। 5th एंगल पर चांद का होना आपके नेम फेम की वजह बनेगा। 5th एंगल पर चांद का होना आपकी इमोशनल ग्रोथ, इट इज़ अ फोर्स ऑफ लाइफ। एस्ट्रोलॉजी में ये कानून है कि नए चांद से 10 तरह की पेशंगोइयाँ की जा सकती। आपकी पर्सनालिटी से रिलेटेड, आपके डेली एजेंडा से रिलेटेड, आपकी लव अटैचमेंट से रिलेटेड, आपकी फीलिंग डेवलपमेंट से रिलेटेड, आपकी एहसासात से रिलेटेड, आपकी स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड एंड इवन आपकी जो बिलीव्स हैं, आप लोगों के बारे में या मकासद ज़िंदगी के बारे में क्या सोचते हैं एंड कितना गहरा और एतमाद के साथ सोचते हैं, वो भी चांद की नई मंजिल से सामने आ जाता है। सो सादा लफ्ज़ों में बात को उलझाते नहीं, सादा लफ्ज़ों में सीधी सीधी बात करते हैं कि कम से कम 10 तरह की जज्बाती कैफियत डेवलपमेंट में जाएगी स्टार्टेड फ्रॉम 4 सितंबर। दूसरा बड़ा इवेंट निज़ाम शमसी में मार्स की शक्ल में आपके सामने आएगा जो 4 सितंबर को 2 साल के बाद कैंसर एंगल पर आएगा एंड दैट इज़ योर 3rd एंगल। एंड तमाम एस्ट्रोलॉजिकल रूल्स, प्रिंसिपल्स, कैलकुलेशन मेथड्स इस बात पर मुत्तफिक हैं कि मार्स अगर 3rd एंगल पर हो तो वो टॉरियन नेचर में गैर मामूली करेज पैदा करता है। ऐसी करेज जो अपनी जिम्मेदारियां निभाने में भी मदद देगी। जो आपके डेली मकासद हैं, आप सोर्स ऑफ इनकम के मकासद समझ लीजिए, आप इज़्ज़त अफजाई के मकासद समझ लीजिए, आप तालीमी सरगर्मियों के मकासद समझ लीजिए, आप सेहत और तंदुरुस्ती के मकासद समझ लीजिए, लेकिन इन मकासद के साथ साथ दूसरों को हेल्प आउट करना, दूसरों की वेलफेयर के लिए काम करना दर्जा बदर्जा। जैसे अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आप दूसरों की इतनी ही हेल्प कर सकेंगे कि उनकी भी ज़हनी काबिलियत को फ्लरिश करने के लिए कोई इक़दामात करें। अगर आप एक फैमिली लीडर हैं, एज अ फादर, एज अ भाई, एज अ हस्बैंड, आपने कुछ चीज़ें लेकर चलनी है तो आप अपनी जिम्मेदारियों को बहुत खुश उसलूबी निभा सकेंगे। एंड मार्स इज़ आल्सो रिप्रेजेंटेटिव ऑफ योर रिलेशनशिप्स। सो टॉरियन को 2 तरह के रिलेशनशिप बेनिफिट्स हैं इस वक्त। एक तो आपका रूलिंग प्लैनेट वीनस लिब्रा एंगल पर है, दैट इज़ योर रोमांस, दैट इज़ योर लाइफ पार्टनरशिप, दैट इज़ योर फीलिंग पॉजिटिविटीज़ एंड उससे रिलेटेड तमाम ही काम, जैसे किसी से इजहार मोहब्बत करना है, किसी को प्रपोज करना है, किसी का रिश्ता एक्सेप्ट करना है, आपसी नफ़रतें दूर करनी हैं, रिलेशनशिप को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना है, ये सब चीज़ें, इस और भी चीज़ें इससे मुतल्लिका रोमांस से या अटैचमेंट से। बट जो दूसरी पॉजिटिविटी मार्स के थ्रू आ रही है, इसमें 3 अदरवाइज पेशंगोई हैं। ये बिजनेस पार्टनरशिप रिलेशंस को बेहतर करेगा। इसकी वजह से जो आपके रिलेशन सीनियर्स के साथ हैं, जैसे एज में जो सीनियर है, बड़ा भाई या अब्बू
یا اتھارٹی میں جو سینئر ہیں لائک باسز یا جو ہائر اتھارٹیز ہوتی ان کے ساتھ کنیکشن اچھے کرے گا. پھر یہ جو لانگ ڈسٹینس ریلیشن شپس ہوتے ہیں لائک فیملی کا کوئی ایک فرد میاں یا بیوی وہ ایک ایریا میں ہے اینڈ دوسرا جو سیکنڈ پرسنالٹی ہے کسی کپل میں وہ کسی دوسرے ایریا میں ہے, تو ان کے ملنے کے چانسز یا ان کے اکٹھے رہنے کے چانسز بن جاتے ہیں. ایک تیسری نوعیت کی ریلیشن بھی ڈیولپ ہوگی, ایسی ریلیشن جو اسے ہم کاروباری ریلیشن کہہ سکتے ہیں, جیسے کسٹمرز, جیسے کلائنٹس, جیسے پیشنٹس, ان لوگوں سے بھی ریلیشن ڈیولپمنٹ میں جائے گی. تو فرینکنیس جنریٹ ہونے کے چانسز زیادہ ہیں, ذہنی ہم آہنگی with some positive manners, with positive feelings and sincerities. آپ کے لیے جو پچھلے ہفتے 2 ایونٹ ہوئے, مرکری ڈائریکٹ ہو گیا ورگو اینگل پر اور وہ ورگو کا ہی ریپریزنٹیٹیو تھا, سورج بھی ورگو اینگل پر تھا, اور یہ جو نیا چاند ہوگا یہ بھی ورگو اینگل پر ہوگا. تو گروپ آف 3 پلانٹس آپ کے جو تعلیمی سرگرمیاں ہیں, آپ کی جو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہے, آپ کی جو کیلکولیٹ کرنے کی صلاحیت ہے, آپ کی جو تمیز کرنے کی صلاحیت ہے, اچھے اور برے میں جو ہم ڈفرینسیشنز کرتے ہیں, ان سب میں ایک تیزی آئے گی. آپ ان چیزوں کو اپنا لیں گے جو آپ کے لیے مفید ہیں, اینڈ ان چیزوں سے کنارہ کش ہونے لگیں گے جن چیزوں سے آپ کا یا تو ٹائم کل ہوتا تھا یا ذہن منتشر ہوا کرتا تھا. اینڈ اس ہفتے کی جو ربیع الاول کا چاند ہے اینڈ مارس کی پوزیشن ہے, اور یہ نیو فیولز ہیں 2 سال کے بعد آپ کو میسر آئے, اس سے ریلیشن شپ اسٹیبلٹی آئے گی. آپ کے لیے جوپیٹر بھی بہت اچھے اینگل پر ہے. بے روزگار ٹورینز اپنے روزگار کے لیے کچھ نئی اپرچونٹیز محسوس کر سکتے ہیں, اچیو کر سکتے ہیں یا کریٹ کر سکتے ہیں. اگر سیلف امپلائمنٹ شپ کی طرف جا رہے ہیں تو 4 سپٹمبر از دا رائٹ ڈیٹ, سو آن فار 30 days, جس سے آپ نئے کاروبار کا آغاز خوش دلی سے سکسیسفلی, ایزی اینڈ لانگ لاسٹنگ پروفٹ ایکسپیکٹیشن کے ساتھ آپ کام کر سکتے ہیں. اینڈ اسی طرح ایسے لوگ جو سوشل امیج کریٹ کرنا چاہتے ہیں, ایسے لوگ جو ذہن کو نئی سمتیں دینا چاہتے ہیں, نئی ڈائریکشنز, وہ دے سکیں گے. اینڈ لو لائف میں بھی اچیومنٹس ہوں گی. سو اتنی تیزی ہے اس وقت نظام شمسی میں کہ اگر کوئی ایوریج سے ٹورین, ایوریج سی پرفارمنسز, ایوریج سی پلاننگ کریں گے تو ریزلٹس آئیڈیل آئیں گے, تیز آئیں گے, فاسٹ اینڈ ریلائبل ہوں گے, لمبا چلا سکتے ہیں آپ ان کو. پھر کوئی کمی رہے, جیسے ٹورینز میں عمومی طور پر بجھا ہوا دل, سم ٹائم سہارا ڈھونڈنے کی عادت, سم ٹائم پرانے جو خوف تھے یا پرانی جو ایک پنچنگ پوائنٹ تھا, کسی کی کوئی بات بری لگ گئی تھی, اس کے بہاف پر اگر اریٹیٹڈ مینٹالٹی سے آگے بڑھ رہے ہیں تو سورج شمس آپ کو کور کر دے گی. ایمرلڈ سٹون جسے اردو میں زمرد کہتے ہیں, وہ آپ کو کور کر دے گا. سٹون بس اصلی پہنیے گا, اصلی سٹون ایک ٹاسک ہے ٹورینز. ہوپفلی جن لوگوں نے سٹون بائی کیا انہیں اندازہ ہوا ہوگا کہ بہت سارے مسائل ہیں سٹون بائی کرنے میں. بہرحال میں یہ بات ہمیشہ ہی کہتا آیا ہوں کہ یہ ایک پروفیشنل فیلڈ ہے, اسے گھریلو نالج سے کور کرنا تھوڑا مشکل ہوتا ہے. بہت سارے بلف مارکیٹ میں موجود ہیں, سم ٹائم ہیٹڈ, ٹریٹڈ, لیب کریٹڈ, کلر انہینسڈ, گلاس فنش, ایسے سٹونز آ جاتے ہیں جو پھر ٹریٹمنٹ کے یا تو قابل نہیں ہوتے یا بہت سلو ہوتے ہیں. سو اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے ہم نے اپنا سٹور کریٹ کر دیا تھا ود دا سپورٹ آف پروفیشنلز جو جیمالوجی کی مہارت رکھتے ہیں. جیمالوجی جیم آئیڈینٹیفیکیشن کی ایک ڈگری ہے, تو وہ ہم نے ہائر کی ہے. اب سٹور کریٹڈ ہے, نیچے ڈسکرپشن میں لنک ہے. جن لوگوں کو ایمرلڈ یا روبی 2 پہن سکتے ہیں, دونوں میں سے کوئی ایک ٹورین, تو ایمرلڈ یا روبی چاہیے ہو تو وہاں سے بائی کر سکتے ہیں. یہ اس ہفتے تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ہفتے یہ جو میں نے پیشن گوئیاں کی ہیں یہ مزید میچیور ہو جائیں گی, مزید آپ سمجھنے بھی لگ جائیں گے کیونکہ آپ ایکسپیرینس کر چکے ہوں گے. تو وہ اگلے ہفتے آپ نے کیا کھویا, کیا پایا, کن سمتوں میں ٹائم بیہیویئر چلے گا, آپ کے ساتھ سلوک کیا کرے گا, وہ سب تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا. آخر پر میری 2 درخواستیں. اگر میرا یہ آسٹرولوجیکل کیلنڈر سمجھانا, اگر اللہ تعالیٰ کی اس نظام شمسی کی مخلوق, یہ جتنے بھی ستارے ہیں اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں, ان کا نالج آپ تک پہنچانا آپ کو اچھا لگتا ہو تو اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے گا. ان چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیے گا ٹورینز,
آپ کی سبسکرپشن میری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے مزید ترتیب کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ نے کے پاس.